بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات، ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی دارالعلوم عزیزیہ عزیز نگر دہیگاؤں میں عظیم الشان پیمانے پر بروز اتوار ٹھیک صبح 8:30 بجے 15 اگست 2021 کو جشن یوم آزادی منائی جا رہی ہے اور اس موقع پر پرچم کشائی بھی عمل میں آئے گی. لہذا آپ تمام حضرات سے پرخلوص درخواست کی جاتی ہے کہ ضرور بھی ضرور اس جشن آزادی میں شامل ہو کر جشن آزادی کے اس پروگرام کو خوب کامیاب کرے. جزاک اللہ خیرا و احسن الجزا.